یہ مسجد توبہ ہے جہاں غزوہ تبوک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ لگا تھا، اور یہ سامنے قبرستان ہے جس میں ذوالبجہ دین صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدفون ہیں، جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قبر میں اتارا تھا اور ان کے لیے دعا کی تھی کہ اے اللہ میں اس سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ اس پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ کاش ان کی جگہ میں ہوتا۔ سبحان ذوالبجہ دین، مسجد توبہ کا مینار ہے۔